صوبائی وزیر صحت عزرا فضل پیچوہو نے سول اسپتال حیدرآباد میں داخل مریضوں کے لیے سٹی اسکین کی مفت سہولت فراہم کرنے کا اعلان کر دیا۔ سول اسپتال کے لیے جدید ترین سٹی اسکین مشین فراہم کی ہے، جس کی فلم بر وقت 160 فیچرز حاصل ہو سکیں گے، جبکہ موجودہ مشین سے صرف 16 فیچرز حاصل ہو سکتے ہیں، اور پرائیویٹ اداروں میں سٹی اسکین کے چارجز 5 سے 10 ہزار روپے تک وصول کیے جاتے ہیں۔ اس حوالے سے لیاقت یونیورسٹی اسپتال حیدرآباد کے ڈائریکٹر ایڈمن عبدالستار جتوئی نے بتایا کہ یونیورسٹی ہاسپٹل سندھ کا دوسرا بڑا ٹیچنگ ہاسپٹل ہے، جس میں اسپیشلائز قسم کا ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے۔ یہاں پر ہمارے سینئر پروفیسرس موجود ہیں جو اندرون سندھ، لوور سندھ، کچھ تو ہمارے پاس بلوچستان سے اور ملک کا جو ڈسٹرکٹ صوبہ سندھ سے، پنجاب کے ڈسٹرکٹ سے، وہاں سے بھی مریض آیا کرتے ہیں۔ تو یہاں پر اس ڈائیگنوسٹک فیسلٹیز کے لیے بھی سہولات موجود ہیں۔ پہلے سے ہمارے پاس ایک سی ٹی اسکین مشین، ایک ایم آر آئی مشین موجود تھی، لیکن چیف منسٹر سندھ نے اسی پہ زیادہ لوڈ ہونے کی وجہ سے اور جدید ٹیکنالوجی کی وجہ سے اس ٹیچنگ ہاسپٹل کے لیے ایک سی ٹی اسکین مشین اپروو کی ہے، جو کہ کچھ دنوں میں جاپان سے ڈسپیچ ہو کے ہمارے پاس پہنچ جائے گی۔ وہ مشین 160 سلائس مشین ہے۔ پہلے والی مشین ہمارے پاس 16 سلائس مشین تھی، اور اب جو مشین آ رہی ہے وہ 160 سلائس والی مشین ہے، اور ایک مریض کو تھوڑے ٹائم میں تھوڑے ریڈیشن کے ڈوز سے میگزیمم ایکسپوئرس مل جائیں گے، جس سے ڈاکٹر اس بیماری کا پراپر طریقے سے ڈائیگنوز کر سکیں گے اور ان کو علاج فراہم کر سکیں گے۔ سی ٹی اسکین مشین کی ٹیسٹ باہر پرائیویٹ اداروں میں 5,000 سے لے کر 10,000 تک چارجز ہوا کرتی ہیں، لیکن یہاں پر غریب مریضوں کو یہ سہولت مفت میں فراہم کی جائے گی، کیونکہ ہمارے منسٹر ہیلتھ ڈاکٹر عذرا پیچوہو صاحبہ نے ایک فرمان جاری کیا ہے کہ کسی بھی مریض سے، حتیٰ کہ کوئی ڈونیشن کی صورت میں یا مائنر چارجز کی صورت میں، کچھ وصول نہ کیا جائے۔ لہٰذا ہمارے ہاسپٹل میں یہ فیسلٹی مفت میں میسر ہوگی۔